اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انوکی شادی آپ دیکھ رہے ہوں گے جناب کو شاید کوئی ڈھنگ کی گاڑی نہیں ملی خود کو بھی یہاں کھڑا کیا ہے اور دلہن کو بھی کھڑا کر کے ویڈیو کو سوشل میڈیا انٹرنیٹ کی زینت بنا دیا گیا تو میرے ساتھیوں ہر ایک ہی وائرل ہونے کے چکر میں لگا ہے یونیک رہنا چاہتا ہے خیر اس ویڈیو کو ہم آپ کے ساتھ پورا شیئر کریں گے آپ سے یہ گزارش ہے کہ وائرل پاک ٹی وی یوٹیوب چینل کو ابھی سے سبسکرائب کر دیں اگر نہیں کیا ہوا ساتھ میں بیل آئیکن بھی پریس کر دیجیے گا تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں اس ویڈیو کو تو میرے ساتھیوں جناب کی انٹری ہوتی ہے اس انداز میں ارد گرد موجود سبھی ان کی ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں جناب نے اس جگہ پورا بندوبست کر رکھا ہے دونوں سائڈ پہ صوفے لگے ہوئے ہیں لیکن یہ کھڑے ہو کر سبھی کو ہاتھ ہلا ہلا کر یہ بتا رہے ہیں کہ جناب ہم نے کمال کر دیا یونیک ہونے کا طریقہ تو اچھا ہے مگر کیا اسے دنیا کی زینت بنانے کے لیے بیاہ کر یہ لایا خوشیاں منانے کے اور بھی بہت طریقے ہیں مگر اگر ہم مذہب کے حساب سے سوچیں تو ہمارا دماغ برائیوں کی طرف زیادہ جا رہا ہے ناچ گانے کے بغیر ہماری محفلیں ادھوری رہتی ہیں کوئی ہیلی کاپٹر کے ذریعے سے انٹریاں کر رہا ہے کوئی اس طرح ڈوزر کے اوپر انٹریاں کر رہا ہے شادی کی تقاریب غرض مذاق ہی ہو گئی نکاح جیسی سنت کو خراب کر کے زندگی بھر ہم شادی کو خانہ آبادی نہیں بلکہ بربادی کا سبب بنا دیتے ہیں وجہ صرف اور صرف رب کی نافرمانی ہے اب آپ اس ویڈیو کو انجوائے کرنے کے موڈ میں بھی دیکھ سکتے تھے انجوائے بھی کر سکتے ہیں آپ لیکن ہر ویڈیو میں اچھائی کا حکم دینا برائی سے روکنا یہی میرا فرض ہے کیونکہ اللہ کا حکم بھی یہی ہے کہ چاہے کوئی سنے یا نہ سنے اپنا فرض ادا کرتے رہو برائی سے روکتے رہو اچھائی کا حکم دیتے رہو تو آپ آج کی اس ویڈیو کے متعلق کیا کہیں گے میں آپ کی آرا جاننا چاہوں گا پلیز کمنٹ لازمی کیجیے گا آپ کی آرا سب سے زیادہ قیمتی ہے اللہ پاک ہم سب کے حامی و ناصر ہوں ہم سب کو راہ ہدایت نصیب کریں اور حق کو سچ سمجھنے سوچنے کی بھی توفیق عطا کریں آمین ثم آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ